نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. محترم سامعين الكرام، اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں اور اس دنیا میں بہت ساری مخلوقات کو پیدا فرمایا، ان میں اللہ نے مکلف انسانوں کو اور جنات کو بنایا. اسی حوالے سے گزشتہ پروگرام میں بھی آپ حضرات سے گفتگو کی، اور اس میں جنات کے وجود پر مفصل قرآن و حدیث کی روشنی میں گفتگو کی. آج کے پروگرام میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جو جنات کی ملاقاتیں ہوئیں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو سوالات جنات نے پوچھے، احادیث مبارکہ کی روشنی میں اس پر مختصر سی گفتگو کروں گا. پچھلے پروگرام میں بھی یہ واقعہ بیان کیا تھا کہ جب اللہ رب العالمین نے جنات کا آسمانوں پر جانا بند کر دیا، اور جنات کا آسمانوں پر جا کر خبریں چڑھانا بند کر دیا، اس پر وہ لوگ پریشان ہوئے، اور وہ لوگ ان لوگوں کے پاس آئے جن کے وہ تابع تھے، ان سے دریافت کیا کہ ہمارا آسمانوں پر جانا بند ہو چکا ہے. کہا، زمین میں کوئی ایسا واقعہ رونما ہوا ہے جس کی وجہ سے تمہارا آسمانوں پر جانا بند ہو چکا ہے. تو بس پورا واقعہ بیان کیا کہ وہ لوگ مقام نخلہ پر آئے، وہ جنات کا لشکر، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پایا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فجر کی نماز کی امامت فرما رہے اور قرآن کریم اس میں تلاوت فرما رہے. ان لوگوں نے جب قرآن کو سنا، اس کا حال اللہ کا قرآن خود بیان فرماتا ہے. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، کہ آج ہم نے ایک ایسا عجیب قرآن سنا ہے. یہدی الی الرشد، جو رہنمائی کی طرف، ہدایت کی طرف رہنمائی کرنے والا ہے. اس واقعے میں جنات نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور فوراً ایمان کو قبول کر دیا. فآمنا بھی، ہم ایمان لے آئے. اسی طرح بہت ساری روایات کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جنات کی ملاقات کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک رات ہم نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اندر نہ پایا، اور ہم بڑے سخت پریشان ہو گئے. یہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے اندر نہ پا کر ہم سخت پریشان ہوئے. ہم پہاڑوں میں، گھاٹیوں میں،
ادھر ادھر تلاش کرنے لگ گئے، وہ رات ہم پر بدترین رات تھی. کیا دیکھتے ہیں جب صبح ہوتی ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کی طرف سے تشریف لا رہے. ہم نے پوچھا یا رسول اللہ، ہم نے تو رات کو آپ کو رات اپنے اندر نہ پا کر بہت پریشانی کے عالم میں ہم نے وہ رات گزاری، یہ کیا معاملہ ہوا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ رات کو جنات کا ایک وفد آیا اور مجھے لے گیا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں اس طرف لے گئے، وہاں جنات کے آگ جلانے کے نشانات ہمیں دکھائے، اور اس رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنات نے اپنی خوراک کے متعلق دریافت کیا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تمہاری خوراک ہر وہ اس جانور کی ہڈی ہے جس پر اللہ کا نام لے کر اسے ذبح کر دیا گیا، اور جانوروں کی منگنیاں تمہارے جانوروں کی خوراک. اسی طرح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم صفہ میں تھے، اور اہل صفہ کو ہر کوئی صحابی اپنے ساتھ لے جایا کرتا تھا، تمام صحابہ اکرام کے ساتھ اہل صفہ چلے گئے،